جب کوئی دوا اثر نہ کر رہی ہو اور مرض حد سے تجاوز ہو جائے، ناقابل علاج مرض ہو جائے، وین میڈیسن از ان افیکٹو، تو یہ آیت پڑھیے 313 مرتبہ اور آسمان کی طرف پھونکیں اور پانی پر دم کر کے مریض کو پلائیں۔ 21 روز کا وظیفہ ہے، انشاءاللہ بفضل ہی تعالی مریض کو شفا ہوگی۔ فادا ربہ انی مغلوب فانتصر، بائی دا گریس آف اللہ ہی ول بی کیورڈ۔